वैसे तो मेरा अभी इससे पहले जो सेशन था वो काफ़ी मेरी एनर्जी ड्रेन कर चुका हुआ है। फिर 3 से 4 घंटे का मेरा सफ़र भी है, लेकिन मैंने तो सोचा था निपटा के निकलूँगा, लेकिन आपके मोहब्बत भरे इस्तकबाल के लिए बड़ा शुक्रिया है। जोश लगाना पड़ेगा वापस आके। ज़िंदगी एक लंबा सफ़र है मेरे भाई, ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, और इसमें संजीदगी से सुनिएगा थोड़ा। जहाँ आपका दिल करे आप ठीक है अपनी तालियां बजाएं, लेकिन ये आपके फ़ायदे की बातें हैं। 20 साल मैं आपकी जगह पर था और ज़िंदगी बड़ी ही कंफ्यूज थी, नो क्लैरिटी, लॉट ऑफ कंफ्यूजन, इस तरह शक शुबहात, पता ही नहीं था क्या करना है। तो 2 तरीके हैं अपनी ज़िंदगी में किसी मकाम तक पहुंचने के लिए। एक है गिर गिर के, ठोकरें खा खा के, वक्त ज़ाया करके और इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसियां बर्बाद करके पहुंच जाता है इंसान कहीं। ऐसी बात नहीं है कि हम पहुंचेंगे नहीं, लेकिन जो सवाल उठता है, द क्वेश्चन दैट मैटर्स इज कि कितना ज़ाया करके पहुंचा है, कितना थका के पहुंचा है अपने आप को और अपनी कौम को, कितने रिसोर्सेज ज़ाया करके पहुंचा है, या ऐन सही म्यार में, सही अंदाज में, सही मिजाज में पहुंचा है। ये मैटर करती है चीज़। खुदकुशी भी एक लिहाज से पहुंचना है कहीं, लेकिन व्हाट मैटर्स इज कि अगर तू हमसे ज़्यादा जल्दी नहीं पहुंच सका पुत्र, अगर तू हमसे ज़्यादा इफेक्टिवली नहीं पहुंच सका वहां पर, और हमसे कम ज़ाया किए में नहीं पहुंच सका, तो ये जनरेशंस का जो ट्रांजिट है इल्म व अमल का, इसमें फिर क्या फ़ायदा होगा। तो ये तेरे फायदे की बातें हैं बेटा। दिस इज ऑल टू डू विद योर गुड। तो इस टाइम पर जो शख्स भी तुम्हारे इर्द गिर्द बैठा है, करंट आ रहा था और इस उम्र में जवानियों को मस्तियाँ चढ़ी होती हैं, हम भी इंडोर्स करते हैं इन तोगियानियों को, इन सरकशियों को, लेकिन बराबर में बैठे हुए शख्स से अपना रिश्ता आने वाले 45 मिनट के लिए तोड़ लो, क्योंकि दिस इज योर लाइफ एंड इट यू आर इंपॉर्टेंट फॉर योरसेल्फ। आप अपने लिए इंपॉर्टेंट है। अरे साया नहीं दिखता इंसान का बुरे वक्तों में, ये सीधे हाथ और बाएं हाथ वाला कहां से दिखेगा। तो द ओनली थिंग जो किसी ने मुझे मेरी जंगों में कहा था कभी, the only thing standing with you by the end of the day are going to be your own 2 legs. एंड में तेरे सिर्फ ये तेरी 2 टांगे होंगी जिसके ऊपर तू खड़ा होगा, कोई साथ नहीं होगा तेरे इसके अंदर। ये जिंदगी, ये बेवफाइयों का सफर है। ये इट इज फुल ऑफ डॉग्स एंड स्नेक्स एंड स्कॉर्पियंस। वो जिंदगी क्या जिसके अंदर ढंगा ना जाए इंसान। तो इसके अंदर अगर कोई चीज मैटर करती है, वो तू है मेरे भाई। बच्चों, इट इज यू आर द वन हु इज गोना डू इट, कोई नहीं आएगा। ये तो बात की बातें हैं, ये तो बात की बातें हैं कि काफिले जुड़ते हैं इंसान के साथ। ये तो बात की बात है कि एंडोर्समेंट मिल जाए लोगों से। अरे वो जिंदगी क्या जिसे कबूलियत मिल जाए शुरू के अंदर। तो ये तन्हाइयों के सफर हैं, ये अकेलेपनों के सफर हैं। वो आइडिया ही क्या जिसे समात मिल जाए, वो इश्क ही क्या जिसे महबूब मिल जाए। ये जिंदगी मुश्किल है। अल्लाह भी कहता है कुरान में, इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी। अल्लाह कहता है हम जानते हैं ये मुश्किल सफर है, मगर गुलाम के लिए नहीं, कायर के लिए नहीं। लाइफ इज वन ऑफ द हार्डेस्ट जर्नीज ऑफ अ पर्सन, बट नॉट फॉर अ कावर्ड। जो सेटल करना चाहता है उसके ऊपर जो लोग चाहते थे उसके लिए, जो उसका अपना अंदर डिमेंटेड कॉस्मेटिक यू भी चाहता था, उसको लिमिट करता रहा कि तू यही है।
تو غافل کے لیے, جاہل کے لیے اور قائل کے لیے زندگی آسان ہے, کیونکہ اس نے کنویں سے باہر ہی نکلنا. He is never gonna come into that undefined zone. He is always going to live into defined black and white. جہاں 3, 4, 5 چیزیں سکسیس کی ڈیفینیشن ہوتی ہے. ہمیشہ ریور سے ہٹ کے چلنے کے لیے وہ جو بنے تھے اصولوں کو ایک اصول بخشنے کے لیے, مزاجوں کو ایک مزاج بخشنے کے لیے, رواجوں کو ایک رواج بخشنے کے لیے, وقت کی آتش کو ایک آتش فشاں بخشنے کے لیے, ذروں کو ایک پہاڑ بخشنے کے لیے, دنیا کے اس ابر کو ایک بہار بخشنے کے لیے, میدانوں کو اپنا خون بخشنے کے لیے ان کی زندگی بہت مختلف ہوتی ہے. تو اگر آج میرے اس معمولی سے فقیر خطاب کے اندر اگر تو نے وہ نقطے نہیں اٹھائے بیٹا, اینڈ میں it still doesn't matter. اللہ says in قرآن, شیطان جہنم میں جانے سے پہلے آخری جملے جو رقم کی ہے نا, اس نے وہ سورہ ابراہیم میں نقل کر دی ہے اللہ نے. وہ کہے گا فَلَا تُلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ, مجھے ملامت مت کر, تو نے کیا اپنے ساتھ جو کیا ہے, you did it to yourself. تو آج اگر ہم کہیں ہیں اور آج ہم کہیں پھنسے میں ہیں یا کہیں کھڑے میں ہیں یا مقید ہیں یا معین ہیں یا پانی رستہ نہیں بنا رہا, زندہ کائنات کا سوال بھی تو اور اپنے اس عجیب و غریب سوال کا جواب بھی تو ہے. تو یہ بلیم گیم نہ کر کہ چونکہ چنانچہ اگر that was the reason and that was the reason for me not making it out. نہیں, ہم نے کیا اپنے ساتھ. آج جہاں آپ لوگ ہیں, آپ اور میں ذمہ دار ہیں. کل جہاں آپ ہوں گے اس کی بھی ذمہ داری آپ کے اوپر. آسمانوں سے موزے نہیں اترے, I am responsible for my mess. اور اگر آسمانوں سے اترے بھی ہیں اور ہم ہیں responsible اس کی. تو ایک بڑا آدمی اس دنیا میں بلیم گیم نہیں کھیل رہا. ارے یہ زندگی کبھی بھی آسان نہیں تھی ان کے لیے جنہوں نے کچھ بنانا تھا. تو میں کچھ اصول آپ کے آگے پیش کروں گا. میں نے ایک تحقیق کی تھی, اس میں 30 نکات پہ میرا R&D تھا, اس پہ میرا مقالہ تھا, میرا تھیسس تھا اس پر. اس میں سے کچھ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ یہاں جہاں آپ ہیں یا ساحل پہ کھڑا ہوا ہے کوئی اور طوفانوں کا ادراک کر کے فیصلہ کر رہا ہے جنگوں میں آنے کے لیے. یہ زندگی جنگوں کا نام ہے, اپنے آپ سے جنگیں, پھر صدیوں میں اپنے آپ سے ان جنگوں کے بعد عوام کے اندر, لوگوں کے اندر, خواص کے اندر اور عوام کے اندر اپنے نظریات کو پیش کر کے ایک قوم کھڑا کر کے. زندگی انہی چیزوں کا نام ہے. جہاں آپ لمٹ کریں گے زندگی اور کائنات بھی وہی لمٹ ہو جائے گی. جہاں تک آپ جانا چاہتے ہیں the game never ends. مجھ سے پوچھتے ہیں لوگ, میرا اپنا آپ پوچھتا ہے مجھ سے, کب تک کرتا رہے گا یہ سب, کب تک, till when are you gonna pull the strings. اللہ says in قرآن حتی یأتیک الیقین, جب تک کہ موت نہیں آ جائے گی انسان, یہ موت تک ختم نہیں ہونا. اس لیے زندگی کے سب سے بہترین جملے جو انسان اپنے آپ کو کہتا ہے وہ ہے لیٹس گیٹ بیک ٹو دا وار. چل پھر کھڑا کر اپنے آپ کو اگلی جنگ کے لیے, لیٹس گیٹ بیک ٹو دا وار اگین. لیکن کچھ لوگ اس میں توکل پر انحصار کرتے ہیں, گراؤنڈ میتھمیٹکس کام ہی نہیں ہوتی کچھ. اور کچھ ایسے میتھس والے ہیں they don't believe in miracles. اس پر بھی ایک بڑی ریسرچ لکھا تھا میں نے, میتھس ورسز میریکل, جیت کس کی ہو. اسباب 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 اینڈ اسٹریٹجیز اینڈ گراؤنڈز, یا توکل اینڈ سپر نیچرل کنیکشن ود اللہ سبحانہ و تعالی. لیکن زبردست انقلاب وہاں کھڑا ہوتا ہے جب اونٹ بھی باندھا جائے اور توکل بھی کیا جائے اللہ کے اوپر. مگر اونٹ باندھنے کے اوپر وہ کون سے اصول ہیں جس نے عام لوگوں کو, عام سے لوگ تھے, وہ ڈیفینیشن بن گئے, وہ ایکڈیمکس بن گئے دنیا کے اندر, وہ کیا اصول ہیں.
कैसे बनता है एक आम इंसान कि वो बैठ के मजमे खा जाए अपनी आवाज से? कैसे बनता है एक इंसान कि कायनात और बड़ी कायनातें उसके सीने में दम हो जाए आके? कैसे बनता है एक इंसान कि उसके वोकल कॉर्ड में वो दर्द हो कि सीने उसकी धड़कन महसूस कर सकते हो? कैसे बनता है एक इंसान कि इंसानियत उसमें आके दम हो जाए सारे? इसके लिए बेटा बड़े असूल चाहिए तुझे, बड़े प्रिंसिपल चाहिए उसके लिए, और उसका सबसे बड़ा स्टार्टिंग प्रिंसिपल है दर्द, तकलीफ, एहसास। कहते हैं ना, आ गई कर्ब वफा, आ गई कर्ब वफा, सबर, तमन्ना, एहसास, मेरे ही सीने में उतरे हैं ये खंजर सारे। तो मैंने तलाश किया व्हाट आर द मेजर आर्टिकल्स ऑफ लीडरशिप इन दिस वर्ल्ड। बड़ी किताबें लिखी, हम तो पेंडू से फकीर से आदमी हैं भाईजान, जमीन पे बैठ के पढ़ाने वाले। लोगों ने मशहूर कर दिया, वो एक और बात है। I found a verse in Quran that has the macros of leadership, not the micros of it. कुलियात है उसके अंदर। अल्लाह कहता है वजालना मिनहुम अइम्मा, हम एक आम शख्स को फलसफा बना देते हैं, फलसफों में एक फलसफा बना देते हैं, लोगों की जिंदगियों का खिताब बना देते हैं, तहरीर बना देते हैं, एक तकरीर बना देते हैं जब वो दो काम करते हैं। वजालना मिनहुम अइम्मा, I make a man, a person, a nation, a leader. लम्मा सबरू, पहला उसूल सबर। सबर अपने मिजाज के खिलाफ, सबर अपने अंदर की बदमाशियों के खिलाफ, सबर अपने बेढंगेपनों के खिलाफ, सबर अपने जो कट गए, वो मोहब्बतें जो ईमाना हो सके। सबर, सबर वो खत जो फाड़ दिए गए, वो दिल जो तोड़ दिए गए, वो साथ जो छोड़ दिए गए, वो कलियां जो फूल ना बन सकी, वो जर्रे जो पहाड़ ना बन सके, वो आतिश जो आतिश फसा ना बन सकी। सबर, सबर अपने शक और शुभात के खिलाफ, सबर कि जैसे ही ब्लैक एंड व्हाइट से ग्रे जोन में आया, सबर, सबर जब वो फोन नहीं उठाते, सबर, उठाते हैं तो आवाज वो रुत नहीं लाती, सबर, वो समाते हैं, वो सबर जब तेरा गीत ही नहीं बिक रहा हो, अवाम को उसका बादशाह और बादशाह को उसकी अवाम नहीं मिल रही होगी, सबर। इस सफर में उन गुमनामियों पे सबर, आसमान के नीचे एक इमाम की तन्हाइयों का सबर, एक कायद की अकेली तन्हाइयों का सबर, बिस्तर पे तड़पती हुई इस रूह का सबर, जंगों में उन धमकियों और तनकीदों पे सबर, नाकिदीन के नकद और हसद पे सबर। करबला के सबर की बात भी कर ले। करबला का सबर, करबला का सबर, जिंदगी का सबर। तो एक बड़ा उसूल जो है वो है कि इंसान अपने नफ्स को रोके,
اس چیز کو کرنے سے جو محل نہیں ہے اس جگہ کا. اور یہ انسان کو ان رستوں میں اٹھاتی ہے کہ یہاں اتنا بنتا نہیں تھا, یہاں اس وجہ سے نہیں بنتا تھا, اس قطع سے نہیں بنتا تھا. زندگی کے بڑے سے بڑے مسائل بچوں وہ بے صبری کی وجہ سے, جلد بازیاں, تجرے, توقف کو چھوڑنا, ابھی لمحہ نہیں تھا, درجہ بدرجہ کرنا تھا مگر تیزیاں, آدھا اصول قیادت کا صبر اور آدھا اصول زندگی کا امامت کا ہے یقین, سرٹنٹی, یقین کہ اللہ پے کے 3 نقطوں کو سے کے 3 نقطے بنائے گا, یقین, یقین کہ اللہ میرے لیے آسمان سے من و سلوہ اتارے گا, یقین, یقین اللہ اگلوں کی صفوں میں زلزلے لائے گا, یقین, میرے لفظوں کو ایک دن جملے بنائے گا, اس پر یقین, یقین کہ وہ کانوں کو وہ سماعت نصیب ہوگی ایک دن, یقین, یقین کہ میں یقین کو ایک دن یقین دلاؤں گا, یہ یقین, یقین وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. یہ یقین کہ جب 4 دروازے بند ہوتے ہیں اللہ کہتا ہے 5واں میں کھولوں گا, یقین, ان بلاؤں میں یقین, ان ہواؤں میں یقین جو چلی تھی تجھے اونچا اڑانے کے لیے. تو اگر انسان کھڑا ہے کہیں پر بے حیثیت ایک فرد یا بے حیثیت ایک جماعت یا بے حیثیت ایک رکن, the 2 major articles of leadership and successes کہ آپ اپنی قوت استدلال اور قوت ارادہ کو مضبوط کریں, کیونکہ انسان کے یقین کو شک کھا جاتا ہے اور انسان کے صبر کو شہوت مار دیتا ہے. اگر آپ کہیں پہنچنا چاہتے ہیں یا پھنسے میں ہیں یا پہنچ بھی گئے ہیں, اپنے آپ کو پھر اٹھانے کے لیے اس مقام پہ جانے کے لیے, جیت کے سفر کے اندر زندگی میں کسی مقام تک پہنچنے کے لیے یہ 2 بڑی کلیات کے نہ پھر بڑی لمبی جزیات انسان سکھا سکتا ہے, پڑھا سکتا ہے, لیکن یہ سفر ہے بے وفائیوں کا, یہ سفر ہے غداریوں کا, یہ سفر ہے کہ انسان کا دشمن باہر نہیں, اس کے اپنے نفس میں بیٹھا ہے. اس لیے تو قرآن بھی کہتا ہے اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ, تجھے باہر سے نہیں ٹوپے مارنے آئیں گی, یہ اندر کا آپ مار دے گا انسان کو, یہ اندر کا آپ اس کو تنگ کرے گا. اس لیے تو بہت مشہور مقولہ ہے, it's an Arabic proverb, کہ من ادرک سیاست النفس فقد ادرک سیاست الناس, کہ جو اپنے نفس کی گلاٹیوں کو ماسٹر کر گیا, جو اپنے نفس کے ہائیز اینڈ لوز کو ماسٹر کر گیا, جو اپنے پرسیپشنل ڈس آرڈر سے لڑ گیا, اپنے شک شبہات کو منہ دے گیا, وہ لوگوں کی نفسیات کو بھی مان جائے گا, وہ لوگوں کی نفسیات کو بھی ماسٹر کر لے گا. تو بڑے لوگ سب سے زیادہ وقت اپنے ساتھ گزارتے ہیں, اپنا محاسبہ کرتے ہیں, ہر وقت محاسبہ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کیا چیز کب ری ایکشن کرتی ہے, کون سے حالات میں کون سی چیز ہلتی ہے اور ٹریگر کرتی ہے, کیونکہ اینڈ کے اندر یہ سارا کچھ جو ہونا ہے اٹس آل اباؤٹ یور مائنڈ, اٹس آل اباؤٹ یور ہارٹ. اور یہی کہا تھا الا وہی القلب, یہ دل کا مسئلہ ہے, یہ قلب کا مسئلہ ہے. باقی اس کے اندر 2-3 اصول آپ کی خدمت میں پیش کر کے ضرور آپ کی خدمت سے اجازت چاہوں گا کہ زندگی کے اندر درجہ بدرجہ کر کے پہنچے. درجہ بدرجہ اپنی زندگی کو اپروچ کریں. تدرج کہتے ہیں اس کو عربی میں, درجہ بدرجہ. جنگیں بھی درجہ بدرجہ, محبتیں بھی درجہ بدرجہ, دوستیاں بھی درجہ بدرجہ, محاذ بھی درجہ بدرجہ کھلیں گے. اس کو ایک ساتھ اگر کر دیں گے تو ابتدا کے اندر, شروعات کے اندر ابھی وہ ریسورس نہیں ہوں گے کہ آپ وہ مقابلہ کر سکیں. تو درجہ بدرجہ کرتے ہیں, جلد بازیاں نہیں کریے. اللہ نے دنیا 6 دن میں بنائی ہے, جس کے پیچھے اصول ہی یہی ہے کہ دن میں کام ہو سکتا تھا 6 دن میں کیا,
सिखाने के लिए कि दर्जा बदर्जा जिंदगी बनाई जाए, दर्जा बदर्जा, हर महाल दर्जा बदर्जा हासिल करना है। उसके बाद प्रायोरिटाइजेशन, एक तनिम खम्सन कबला खम्स, एक कोर्स होना चाहिए इस पर कि फिकुल औलवियत वल अव्वलियत वल आला, पहले क्या चीज करनी है और किस तरतीब में करनी है, पहले क्या करना है। तो ये तरजीहात अगर जिंदगी पहले क्या करनी है और इम्पोर्टेंस और सिग्निफिकेंस किसको देनी है, इसके तहत आपकी जिंदगी के अंदर बहुत फर्क पड़ेगा कि ये चीज को इतना वेटेज नहीं मिलता, इसको मिलता है, इसका इतना वजन नहीं बनता, इसका बनता है, इसको इतनी तरजीह और राजे नहीं कहना चाहिए, इसको ज्यादा तरजीह बनती है। तो जिंदगी में से फजूल माइनस करना शुरू करें। जितना फजूल जिंदगी से कटेगा आप देखें आपकी लाइफ उतनी प्रोडक्टिव हो जाएगी, क्योंकि हमने बड़ा एक्सेस बैगेज पाला हुआ है अपने साथ, बड़ी फजूल चीजों का एक्सेस बैगेज पाला हुआ है हम, फजूल यादों का, फजूल माजी का, फजूल मुस्तकबिल के अखवाफ और खौफ का, फजूल हाल की दुनिया का। तो ये फजूल माइनस होगा, जिंदगी खुद ही प्रोडक्टिव हो जाएगी आप कि ये चीज को इतना तरजीह देने की जरूरत नहीं। तीसरा बड़ा उसूल, इस मुकाम पे कहीं पहुंचने के लिए जब इंसान जिंदगी के सफर से गुजरता है, मुख्तलिफ इलाकों से गुजरता है, मुख्तलिफ लोगों से गुजरता है, मुख्तलिफ मिजाजों से गुजरता है, मुख्तलिफ इलाकों से गुजरता है, तो उसकी पर्सनैलिटी को, उसकी शख्सियत को डेंट लगते हैं। हर इलाके का मिजाज और उनकी फितरत लोगों की अलहदा है, हर कंपनी और हर जगह हर नज़म मुख्तलिफ है, तो नफ्सियात को डेंट लगते हैं और वही डेंट बढ़ते बढ़ते इंसान को एक साइकोपैथी में कन्वर्ट कर देते हैं, वो ऑफ द ग्रिड पागल होना शुरू हो जाता है। तो अगर स्ट्रेस बढ़ गया, एंजाइटी बढ़ गई, डिप्रेशन बढ़ गया, कैसे बढ़ेंगे आप आगे? क्योंकि एंड के अंदर ये कलेजा है जो लेके जाएगा आप, तो इसको एक हद तक ही प्रेशर दे सकते हैं हम। इसलिए कुरान भी कहता है फैदा फरक का फनसब वैला रब्बी का फरकब, कि जब आप अपनी दुनिया के मामलात से फारिग हों, चाहे 1 घंटे के हों, 1 हफ्ते के हों या 1 महीने, न्यूट्रलाइज करें उसको, मुहासबा करें उसको, तज़किया करें उसको और प्लस माइनस सही करें अपने उसूलों। और जज्बात हर जगह इस्तेमाल करने के नहीं होते, जज्बात हर जगह इस्तेमाल करने के नहीं होते। लोग हमसे सवाल करते हैं, नेशनल लेवल पे भी करते हैं और इंटरनेशनल लेवल पे भी करते हैं कि जी मोटिवेशन 10 मिनट की होती है, उसके बाद साढ़ा काम नहीं चलता। ठीक है जी साहब, वी नीड मोर मोटिवेशन। बेटा जिंदगी असूली बना, ये जज्बात कभी उठते हैं कभी गिरते हैं, तो इनकी उड़ान और चढ़ान के साथ जिंदगियों के मकाम और जंगें नहीं जीती जाती, जिंदगी उसूलों पे जी जाती। उसूल 1000 बार भट्टी में जल के टेस्ट कर ले, मगर जब उसूल बन जाए, वो उसूल को मोटिवेशन नहीं चाहिए होती, मोटिवेशन को उसूल चाहिए होता है। उसूल पक्के होंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये जज्बात खुद टैली हो जाएंगे उसके साथ। इसलिए प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट एक उसूल है कि कर करके मास्टर हो जाएगा। मन जद्दा वजदा एक उसूल है, जो कोशिश करेगा उसे मिल जाएगा। जैसी करनी वैसी भक्ति उसूल है। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैन अन्नास, ये दिन बदलते हैं इंसानों के अंदर, ये उसूल है। उसूल पक्का करें, आपको सेल्फ मोटिवेशन खुद उसूलों से मिल जाएगी। मगर इंसान का नफ्स उसे उसूली होने नहीं देगा कभी, क्योंकि वो चाहेगा कि वो बेढंगा हो, बदतहजीब हो, ऑफ द ग्रिड, उसूलों से हटके मन मौजी इनकंसिस्टेंट, आज यहाँ हुआ कल वहाँ हुआ, और ये अंदर का आप चाह रहा होता है कि इसकी शख्सियत को मैं उस दिहाई पे आके खड़ा कर दूँ कि जहाँ ये अपने नफ्स पर भी और अपनी कायनात पर भी काबू नहीं पा सकेगा और उसकी कायनात और नफ्स उस पर काबू पा चुके। तो वहां तक अपने आप को लगाम दे के हार्ड टाइम देना होता है जहां तक ये आपके कंट्रोल में, ये आपको शक शुबात ना दे सके, खुद दलील पैदा ना कर सके, अपनी तरफ से मन गढ़ंत कहानियां ना बना सके। उसूल अगर पक्का होगा तो प्रिंसिपल लाइफ होनी चाहिए।
کہ یہ کرنا ہی ہے, اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. There is no shortcut to success, brothers and sisters. جیت تک کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. یہ ایک لمبا پروسیس ہے, یہ لمبا پروسیس ہے اصولوں کا, قواعد کا, قوانین کا, ضوابط کا. یہ ایک لمبا پروسیس ہے گرنے کا, بکھرنے کا, جمع ہونے کا, اکٹھا ہونے کا, پھر چلنے کا. یہ ایک لمبا پروسیس ہے اپنے آپ سے ملاقات کرنے کا, پھر بھول جانے کا, پھر یاد دلانے کا, پھر بھول جانے کا, یاد دلانے کا. یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا. بندہ ختم ہو جائے گا مگر یہ باتیں چلتی رہیں گی. تو اگر ہم ان اصولوں کو آج سگنیفیکنٹلی نہیں مانیں گے اور ریلیکس ہو کے لے لیں گے اپنی زندگی, اور ہم کہہ دیں یہ جملے جو ہم اکثر کہہ جاتے ہیں, فائن, what does it matter, it doesn't matter at all, کوئی فرق نہیں پڑتا کسی چیز سے, کوئی فرق نہیں پڑتا اگر آج میں تھوڑا سا ریلیکس لے لوں, کوئی فرق نہیں پڑتا اگر میں 5-10 منٹ کے لیے یا آدھا ایک گھنٹے کے لیے یا ایک دن کے لیے اپنی زندگی کو غیر سنجیدہ لے لوں. کیا فرق پڑتا ہے اگر میں اس گلی میں چلا گیا, وہ گلیاں جو واقعی جانے کی نہیں تھی, وہ نکڑ جو کہیں کھڑے ہونے کے نہیں تھے, وہ میسج جو کبھی دیکھنے کے نہیں تھے, اور وہ جواب جو کبھی دینے کے نہیں تھے. کیوں؟ تو یہ آج اگر آپ لیں گے 20 سال ہم آپ سے آگے, تھوڑے سے تجربے میں, زیادہ کوئی کامیاب آدمی نہیں ہے, ناقص آدمی ہے, کوئی زیادہ آتا نہیں ہے, آپ کو بہت آگے جا کے پتا چلے گا کہ کاش اگر مگر اور کاش اور لو, کاش رہ جائے گا لائف پہ, کاش نہ کیا ہو, کاش کر لیا ہو, کاش وقت ضائع نہ کیا ہوتا, کیونکہ آگے اتنا وقت نہیں ہوگا کہ اپنی ڈائیورسٹی اور انکلوزیونیس بڑھا کے میں زیادہ ایسپیکٹس کو کور کر سکوں. جو آج ہے وہی کل کام آنا ہے. تو جس نے بنانا ہوتا ہے اور جس نے پہنچنا ہوتا ہے اور جس نے کچھ کھڑا کرنا ہوتا ہے, اس کی ایک ایک چیز انویسٹڈ ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں وہ چل نہیں کرتا, ریلیکس نہیں کرتا, مگر دس از یور لائف, اور یہ تیری سیلف اسٹیم ہے بیٹا. دس از یور ہارٹ, دس از یور جرنی. یو ول مارک دا ڈیفینیشن آف یور سکسیس. اس کا دوسرے سے کوئی تعلق نہیں ہے. تجھے سب سے زیادہ کمیٹڈ ہونا ہے اپنے آپ کے ساتھ کہ میں کیوں ایزی لے لوں, میں اپنے حسن پر کیوں نہیں کام کروں, میں کیوں نہیں اپنے اوصاف پر کام کروں. فیصلہ آپ کا ہے. باقی یہ بھی ہوپ میں آپ کو ضرور دے کے جاؤں گا, بس کلام ختم کرتا ہوں, آپ کا زیادہ دماغ کھا لیا میں نے, کہ اگر خراب ہو بھی جائے, اگر خراب کر بھی لیا, اللہ کی دنیا, اللہ ایسا نہیں ہے کہ وہ ریورس نہیں کر سکتا. انسان ریورس ہو جائے گا. جتنا خراب کیا ہے ریورس ہو سکتا ہے, لیکن جتنا ضائع کرے گا ریورس کرنے میں اتنا ٹائم لگ جائے گا, دوسری گاڑی ویسے ہی آگے نکل جائے گی. فیصلہ تیرا ہے, فیصلہ تیرا ہے کہ تو کنویں میں گرے بغیر چلا جا آگے. فیصلہ تیرا ہے کہ اگر تو گر کے آ رہا ہے تب بھی وہ ریورس ہو جائے گا. کلو بنی آدم خطا کہتا ہے, اللہ کہتا ہے آدم کی اولاد سے خطائیں ہوتی ہیں علیہ السلام, لیکن what matters is the reflection on his errors, کہ وہ واپس اس سے ٹرن بیک کرے. نہیں بھی ہو تو جتنا ضائع کیا جائے گا آگے ان مقابلوں میں گاڑی اتنی پیچھے رہ جائے گی. فیصلہ آپ کا ہے. آپ ریلیکس لینا چاہتے ہیں لے لیں, آپ اس پہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تفکر, تدبر, کانٹمپلیشن, ریزننگ, ریشنلٹی کے باب, فیصلہ آپ کا ہے. فیصلہ آپ کا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایک جواب اور خطاب دے دیں. فیصلہ آپ کا ہے کہ آپ اپنے آپ سے اجتناب کر لیں. فیصلہ میرا اور آپ کا ہوگا. باقی آپ کی خدمت میں یقین کے حوالے سے, یقین فطرتیں بدلتا ہے چیزیں, یقین موت سے اتارتا ہے انسان کی زندگی میں. ایک شعر آپ کے عرض پیش کر کے اپنے خطاب کو ختم کرتا ہوں. جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی, جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی, جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بہہ گئے. اللہ آپ کی زندگی میں بھی آپ کو وہ طوفان بنائے کہ سارے طوفان آپ میں غرق ہو جائیں. اللہ آپ کی زندگی میں بھی آپ کو وہ پہاڑ بنائے کہ سارے پہاڑ آپ میں غرق ہو جائیں. اللہ آپ کی زندگی کو بھی وہ فلسفہ بنائے
کہ تحریروں اور اقلام کے لیے قلم تھک جائے، آپ کا فلسفہ ختم نہ ہو۔ اللہ لوگوں کے سینوں میں آپ کو ایک درد بنائے، ایک احساس بنائے، کئی سنی بات میں جو غلطیاں تھیں وہ ساری میری تھیں، جو تھوڑا بہت اگر کچھ حق بیان کیا ہے کل بھی قوم کا تھا، آج بھی ہے، ہم رہے نہ رہیں، یہ بڑی باتیں اس قوم کی ہمیشہ رہیں گی۔ جزاکم اللہ خیر۔